अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक अहम इशू जिसके ऊपर इस वक्त पूरा मुल्क फोकस किए हुआ है, पूरा मीडिया फोकस किए हुआ है, लेकिन मैंने किसी तज्ज़िया नगार से, किसी हुकूमत के नुमाइंदे से, किसी दानश्वर से जो काम की बात है वो नहीं सुनी। जो ये रेप का वाक़या हुआ एक फ़्रांसीसी पाकिस्तानी ओरिजिन ख़ातून के साथ, बिलाशुबा ये बड़ा तज़ीक अमेज़, ज़िल्लत अमेज़ और बाइस बदनामी है और इंसानी हकूक़ और बुनियादी हकूक़ के बरक्स है। लेकिन इस तरह के वाक़यात तो हर रोज़ होते हैं, 2-4 रोज़ मीडिया में आते हैं, फिर ख़त्म हो जाते हैं, फिर कोई और इशू सामने आ जाता है, पुराने इशू डाइल्यूट हो जाते हैं। तो इसका हल क्या है, इसकी असल वजह क्या है? अब देखें, कोई बीमारी हो जब तक आप उसकी तशख़ीस नहीं करेंगे उसका इलाज सही नहीं होगा। अब महज सज़ाएं सख्त कर देने से भी इसका इलाज मुमकिन नहीं, इसकी रोकथाम मुमकिन नहीं, फांसियां देने से भी मुमकिन नहीं, कोड़े लगाने से भी मुमकिन नहीं। ये आपको हर काम करना पड़ेगा जो उसके लिए ज़रूरत है। और सबसे जो बुनियादी चीज़ है, जो बुनियादी ज़रूरत है, वो ये है कि आप इसको जड़ से कैसे उखाड़ सकते हैं। वो एक दिन में, 4 दिन में, 4 हफ्तों में, 4 सालों में नहीं होगा। उसके लिए आपको ड्रास्टिक स्टेप लेने होंगे, लॉन्ग टर्म स्टेप लेने होंगे और बड़े मेजरेबल स्टेप्स लेने होंगे। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की सोसाइटी जिस अखलाकी तनज़ली का शिकार है, उसका अंदाज़ा आप इस एक वाक़े से नहीं लगा सकते। बल्कि एक और बड़ा वाक़या हुआ है जिसके ऊपर किसी ने बात ही नहीं की। ये तो देखो, इस वाक़े में एक मासूम खातून जो यूरोप से गई, उसको पता नहीं था कि पाकिस्तान में भेड़िए रहते हैं, वो उनका शिकार हो गई। वो जाहिल लोग थे, क्रिमिनल लोग थे। लेकिन कल इस्लामाबाद में एक जो वाक़या हुआ है, जहां एक जज साहब ने फायरिंग शुरू कर दी, एक एमपीए या एमएनए के हस्बैंड ने जज साहब के ऊपर हमला कर दिया। आप ये अंदाज़ा करें कि आपके पढ़े लिखे लोगों का अगर अशराफिया का ये हाल है, इंसाफ देने वालों का ये हाल हुआ है, कानून बनाने वालों का ये हाल है, तो फिर आम लोगों से आपकी क्या तवक्कुआत हो सकती हैं, या आम लोगों से आपका क्या गिला हो सकता है। असल जो मसला ये है कि अगर आपके लोगों की सही किरदार साजी नहीं हुई, मॉरल वैल्यूज़ का उनको एहतराम नहीं है, वो ऐवान सदर में भी पहुंच जाएं, ऐवान वज़ीर आज़म में भी पहुंच जाएं, तो वो झूठ बोलेंगे, वो धोखा देंगे, तो कौम उसी को फॉलो करेगी। और ऐसा होता आया रहा है कि हमारे कई सदूर साहब ने कहा एक दफ़ा कि मेरे अल्फाज कौन से कुरान और हदीस हैं। जब आपका सबसे बड़े ओहदे पर बैठा हुआ शख्स ये कहता है, तो इसका मतलब ये है कि आप कौम को क्या मैसेज दे रहे हैं। आप उस कौम की बेहिसी का, उस कौम के अखलाक का, उस कौम के किरदार का, उस कौम के कैरेक्टर का अंदाज़ा कर सकते हैं। तो इसका हल क्या है? अब इसके हल की तरफ जाना चाहता हूँ मैं। देखिए, इसका हल ये है कि सबसे पहले हमें ज़ोर देना चाहिए अपनी नई नस्ल की किरदार साजी के ऊपर। वो कैसे होगी? सबसे पहले हमें अपना सिलेबस चेंज करना चाहिए और सिलेबस में ऐसी चीज़ें इंट्रोड्यूस करनी चाहिए कि जिसमें किरदार साजी पे जोर दिया जाए। हमारे जो पेरेंट्स हैं उनकी भी ट्रेनिंग होनी चाहिए। दुनिया में पेरेंटिंग की क्लासेस होती हैं, पेरेंटिंग के इंस्टीट्यूट्स हैं। फिर उसके अलावा हमारे टीचर्स की पूरी ट्रेनिंग होनी चाहिए। हर शोबे के अंदर ज़ाब्ता अखलाक मुतारफ़ करवाया जाए और हर साल या 2 साल बाद लोगों के एग्ज़ामिनेशन हो और 90 to 100% जो मार्क्स ले उसी का लाइसेंस रिन्यू हो। हर शोबे के लिए लाइसेंस रिन्यू किया जाए, चाहे वो कोई भी शोबा, इवन पुलिस का है, उसके लिए भी कोर्सेज हों कि हर साल एक पुलिस वाले ने अखलाकियात का कोर्स वो भी मुकम्मल करना है। और जो अपडेट्स हुई हैं कानून में, आइन में, वो भी पढ़ के उसने अपडेट करनी है। तो ये लॉन्ग टर्म स्टेप्स उठाने होंगे। फिर आपके जो मीडिया में जो आपकी फिल्में बन रही हैं, जो आप ड्रामे बन रहे हैं, आप वो देखें कि किस तरह लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं। अब वो ड्रामों की सोसाइटी और है, अमलन सोसाइटी और है। लोगों के अंदर एक फ्रस्ट्रेशन पैदा होती है, एहसास महरूमी पैदा होता है कि इसी सोसाइटी में ऐसे लोग हैं कि जो इतने अमीर हैं, जिनकी कैसे है ज़िंदगी और वो कैसे गुजार रहे हैं। फिर आपने सोसाइटी के अंदर इंसाफ देना होगा लोगों को, फौरी इंसाफ।
آپ نے قوانین کے اندر ضروری ترامیم کرنی ہوگی، اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنا ہوگا، پولیس کے سسٹم میں ریفارمز لانی ہوگی، اور جو پولیس کا انویسٹیگیشن کا سسٹم ہے اس کو الگ کرنا ہوگا. اور پھر ایک بڑی اہم بات جو ہے کہ آپ کو کمیونٹی پولیسنگ کا تصور لے کر آنا ہوگا، اس کا نظام لے کر آنا ہوگا کہ ہر معاشرے، ہر محلے میں، ہر گلی میں، ہر گاؤں میں کمیونٹی پولیس ہو، جو اچھے کیریکٹر والے لوگوں پر، جو اس ایریا کے اندر نظر رکھے کہ کوئی غلط کام تو نہیں کر رہا. اور اگر ایسا ہو جائے تو آپ کے جرائم 60-70% کم ہو جائیں گے، اور باقی جو کرمنلز ہوں گے ان کی گرفتاری کے لیے پلاننگ کی جائے اور سخت کام کیا جائے تو آپ تب جا کے مسائل کو حل کر سکتے ہیں. ورنہ یہ تو روز اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے، روز ہماری مائیں بہنیں ریپ ہوتی رہیں گی، روز نوجوان بچے جو ہے وہ کسی کی خواہشات کا نشانہ بنیں گے، کوئی ان کو اغوا کرتا رہے گا، کوئی پیسے کے لیے، کوئی بیچنے کے لیے، کوئی کسی مقصد کے لیے. تو یہ ذلت آمیز کاروائیاں اس معاشرے سے ختم نہیں ہو سکتی جب تک آپ اس کو، اللہ نے جو دماغ دیا ہے اس کو حکمران استعمال کر کے کوئی لانگ ٹرم ڈراسٹک سٹیپس نہیں لیتے، کوئی ملٹی ڈائریکشنل سٹریٹجیز نہیں بناتے، کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ نہیں کرتے، پولیس کے سسٹم میں ریفارمز لے کر نہیں آتے، عدالتوں کے سسٹم میں ریفارمز لے کر نہیں آتے، جو کریکٹر بلڈنگ ہے قوم کی وہ نہیں کرتے، جو مدرسہ ہے، مسجد ہے، بجائے اس کے کہ اس کو صرف نماز کے لیے یوز کیا جائے، اس کو اخلاقی بیداری کے لیے انسٹیٹیوشن کے طور پر یوز کیا جائے. یہ ریفارمز جب تک آپ لے کر نہیں آئیں گے ملک سے یہ معاشی برائیاں ختم نہیں ہو سکیں گی. اور اعتزاز صاحب نے آج ایک پروگرام میں کہا کہ سب سے یہ بڑا پرابلم ہے، اور وہاں ایک اور صاحب تھے جو گورنر تھے، کہنے لگے نہیں یہ پرابلم نہیں ہے. بھائی کیسے نہیں ہے پرابلم؟ اگر آپ کی کردار سازی نہیں ہے، آپ صدر بن کے بھی جھوٹ بولیں گے، وزیر اعظم بن کے بھی جھوٹ بولیں گے، تو یہ پرابلم کیوں نہیں ہے؟ لوگ آپ کو فالو کریں گے. کیا بات کرتے ہیں آپ؟ یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. میں نے تو 2009 میں وہاں جب یہاں سے جا کر دیکھے حالات، تو میں نے کہا کہ کسی اخبار والے نے مجھ سے کہا کہ بھئی آپ کا ہم نے ایک انٹرویو کرنا ہے پینل، تو کہا کہ پاکستان کا سب سے بڑا پرابلم کون سا ہے؟ ٹیررزم ہے، غربت ہے، اکانومی ہے، کیا ہے؟ میں نے کہا نہیں، سب سے بڑا پرابلم جو ہے مارل ڈیٹیوریشن ہے، اخلاقی انحطاط پذیر ہے. ہم اخلاقی طور پر نیچے جا رہے ہیں، اور جو قوم اخلاقی طور پر تباہ ہو جائے اس قوم کو دنیا کی کوئی طاقت اٹھا نہیں سکتی، وہ قوم غرق ہو جاتی ہے، وہ تباہ ہو جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہم اخلاقیات کے لحاظ سے، موریلٹیز کے لحاظ سے ہم وہاں کھڑے ہیں کہ جہاں ہمیں رشتوں کا احترام نہیں رہا. کوئی بھائی کزن، بھائی، ماموں، اتنے قریبی رشتے جو ہیں ان کا احترام نہیں رہا، اور لوگ اتنی نفسا نفسی ہے، اتنی گریڈ ہے، اتنی ہرس ہے، اتنی لالچ ہے. اور وہ کیا چیز ہے؟ یہ جو آپ کے اندر پیدا ہو گئی ہے نا، یہ صفات، ان کو ختم کرنا ہوگا. اگر آپ ان کو ختم نہیں کریں گے تو پوری سوسائٹی ختم ہو جائے گی، آپ کا معاشرہ تباہ ہو جائے گا. اگر آپ نے اس معاشرے کو بنانا ہے، ملک کو بنانا ہے، تو سب سے پہلے قوم کی کردار سازی کے اوپر توجہ دینا ہوگی. اگر قوم کے اندر کردار نہیں ہے، موریلٹیز نہیں ہے، اخلاقیات نہیں ہے، تو وہ زندہ ہی نہیں رہ سکتی. آپ اسلام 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 کرتے رہتے ہیں. کیا اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ عورتوں کے ساتھ اس طرح زیادتی کریں، بچوں کے ساتھ زیادتی کریں؟ اور پھر وہ اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ ایک جج صاحب نے لکھا کہ یہ مختارہ مائی چونکہ یہ طلاق یافتہ ہے، اگر یہ ورجن ہوتی تو پھر اور بات تھی. لعنت ہے ایسے جج کے اوپر کہ جو فیصلہ اس بنیاد پر کرے کہ عورت کے ساتھ، طلاق شدہ عورت کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ٹھیک ہے. شرم آنی چاہیے ایسی عدلیہ کو اور ایسے ججوں کو. میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ہی لوگ جب معاشرے میں جاتے ہیں جن کی کریکٹر سازی نہیں ہوئی، جن کو بنیادی اسلامی اور انسانی حقوق اور قاعدوں کا علم نہیں ہے، وہ اگر آپ کے چیف جسٹس بھی بنیں گے، وزیر اعظم بھی بنیں گے، آپ کے آرمی چیف بھی بنیں گے، تو مت رکھیں توقع ان سے. سب سے پہلے آپ کو کردار سازی کرنا ہوگی، اور یہ آپ لوگوں کو اپنے گھروں سے کرنا ہوگی، اپنے اسکولوں سے کرنا ہوگی، اپنے بچوں سے کرنا ہوگی، اپنے گاؤں سے کرنا ہوگی، اپنے معاشرے سے کرنا ہوگی. اور یہ ہر ایک کو یہ فریضہ انجام دینا ہے. کوئی صرف محض حکومت نہیں کر سکتی. قوم جو ہے وہ قوم بناتی ہے، کوئی شخص یا افراد قوم نہیں بنا سکتے. لہذا ساری قوم کے اندر بیداری کی ضرورت ہے کہ قوم اپنے حقوق کا بھی
اس کو آگاہی ہونی چاہیے اور اپنے فرائض کی بھی آگاہی ہونی چاہیے. جب تک یہ چیز نہیں ہے اور ہمارا تعلیمی نظام صحیح نہیں ہوتا اس وقت تک یہ پرابلمز آپ کے ساتھ رہیں گے, آپ کو چھوڑیں گے نہیں, آپ کا پیچھا کریں گے اور آپ ذلت و رسوا ہوتے رہیں گے دنیا کے اندر. تو میں سمجھتا ہوں کہ پلیز آپ موومنٹ شروع کریں پورے پاکستان کے اندر, اخلاقی بیداری کی موومنٹ, کردار سازی کی موومنٹ. اگر یہ تحریک آپ نہیں شروع کر سکتے تو اس معاشرے میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. بہت شکریہ. آپ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا میسیج ہے جو ہر دہلیز تک جانا چاہیے, ہر فرد تک جانا چاہیے, ہر گھر تک جانا چاہیے. بہت شکریہ. خدا حافظ. اپنا خیال رکھیے گا.